अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज जैसा कि हमें मालूम है कि इस रमज़ानुल मुबारक का आखिरी जुम्माउल मुबारक था जो आज हमने अदा किया। इस जुम्मातुल मुबारक पे हमने अल्लाह से काफ़ी सारी दुआएं की, आपने की, हम सब ने की, पूरी उम्मत मुस्लिमा ने की। अल्लाह पाक सब की दुआओं को कबूल फरमाए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि जो हमारे दोस्त सफ़र में हैं, अपने घरों की तरफ रवां दवा हैं, अल्लाह पाक उन्हें खैर व आफियत से अपनी मंजिल पर पहुंचाए। क्योंकि ईद का ये सीज़न है, ईद के करीब हैं, 2 दिन ईद में रह गए हैं, तो सारे लोग अपने अपने घरों की तरफ जा रहे हैं। ट्रैफिक की वजह से भी काफ़ी मुश्किलात हैं सबको, तो दुआ फरमाएँ कि सबकी मुश्किलात अल्लाह आसान फरमाए और सबको खैर व आफियत से अपनी मंजिल तक पहुँचाए। दोस्तों, ये रमज़ानुल मुबारक जो हमने इसके रोज़े रखे, आज इस रमज़ानुल मुबारक का जो आखिरी जुम्मातुल मुबारक था उसको अदा किया, तो रमज़ानुल मुबारक हमें क्या सबक देता है, रमज़ानुल मुबारक में हमने क्या सीखा। बात यह है, ये रमज़ान 2 दिन बाद ख़त्म हो जाना है और फिर अगले साल अगर कोई ज़िंदा हुआ हम में से तो इंशाल्लाह इसके फ्यूज़ व बरक़ात हासिल करेगा। तो रमज़ान में जिस तरह हमारी हदूद होती हैं, हमारी एक लिमिट्स होती हैं कि हमारे सामने खाना पड़ा है लेकिन वक्त के अलावा हम खाना नहीं खा सकते, फ्रूट फल मशरूबात जो भी पड़ी है हम नहीं खा सकते। तो इस तरह हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में भी लिमिट्स हैं, हदूद हैं, उन हदूदों को हमने क्रॉस नहीं करना रमज़ान के अलावा भी। जिस तरह ये एक लिमिट हमें बताई है ना कि खाना नहीं खाना टाइम के अलावा, तो इस तरह बाकी भी हकूकुल इबाद के हवाले से काफ़ी सारी लिमिट्स हैं और हकूकुल्लाह के हवाले से भी काफ़ी सारी लिमिट्स हैं, उनको भी हमने ख्याल रखना है। जैसा कि मैं आपको बताऊँ, रमज़ान में हमें ये भी एक सबक मिलता है कि हम सब्र करते हैं, ठीक है। तो रमज़ान के अलावा भी हम सब्र करें। जैसे कि रमज़ानुल मुबारक में हम जो है एक दूसरे मुसलमान भाई का ख्याल रखते हैं, लेकिन बाज़ लोग नहीं भी रखते। लेकिन लिमिट है कि हर बंदे का ख्याल रखा जाए। होता क्या है, आम तौर पे रमज़ान में देखा जाता है कि अगर कोई इंसान आगे पीछे गुस्सा नहीं करता तो रमज़ान में उससे बच के रहते हैं, ठीक है। ये कहते हैं जी रोज़ा है इसका, जी रोज़ा है तो रमज़ान में ख्याल रखें। और बाद लोग खुद अपने मुंह से कहते हैं कि भाई मेरा रोज़ा है, मुझसे बच के रहना, या रमज़ान शुरू होने से पहले कह देते हैं कि भाई मैंने आगे कल से मैं रोज़े से होना और मेरे साथ किसी किस्म की ऊट पटांग बात या ऊंच नीच वाली बात ना करना, भाई मुझे गुस्सा आ जाता है रमज़ान में। तो इसकी वजह क्या है? जदीद तहकीक के मुताबिक, साइंस के मुताबिक, जब इंसानी जिस्म भूखा रहता है तो इंसानी जिस्म में जो फासल मादे होते हैं, जो मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि कैंसर के मवाद जो होते हैं, जो कैंसर पैदा करने वाले, बीमारियां पैदा करने वाले सारे जो फासल मादे होते हैं, खुली होते हैं, उनको मैदा खाना शुरू कर देता है। जहाँ मैदा इन चीज़ों को खाना शुरू करता है, वहाँ हमारे जो गुर्दे हैं, वो जो जिस्म में पानी होता है उसकी कमी को पूरा करने के लिए जो जिस्म में पानी मौजूद होता है उसको यूटिलाइज करते हैं। क्योंकि गुर्दों ने खून को साफ़ करना होता है, फिल्टर करना होता है, तो उन्हें पानी की ज़रूरत होती है। जब जिस्म में पानी ख़त्म हो जाता है, चूँकि हम पानी तो नहीं पी रहे होते 12 घंटे 6 घंटे, हमारे जो पेट में पानी होता है, सादा अल्फाज में आपको समझाऊँ, जो पेट में पानी होता है वो जब ख़त्म हो जाता है तो जो हमारे जिस्म में, हमारी वेंस में जो पानी पाया जाता है तो गुर्दे उसको यूटिलाइज करते हैं, उसको यूज़ करते हैं। और जब जिस्म में पानी की सतह कम हो जाती है तो ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है। ब्लड प्रेशर किस वजह से हाई होता है? क्योंकि पानी की सतह जब कम होती है तो दिल को ज़्यादा काम करना पड़ता है और दिल ज़्यादा ज़ोर से धड़कता है ताकि जिस्म के आखिरी हिस्से जो हैं वहाँ तक खून पहुँच सके, तो ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है और इंसानी दिमाग तक खून कम पहुँचता है, जिस वजह से रोज़े की हालत में भी इंसान को गुस्सा आता है। आम तौर पे हम ये सवाल करते हैं कि भाई रमज़ान में तो शैतान कैद होता है, तो फिर गुस्सा क्यों आता है, फिर लड़ाइयाँ क्यों होती हैं? तो उसकी साइंटिफिक जो वजह है वो यही है कि जिस्म में जब पानी की कमी होती है तो ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, दिल को ज़्यादा काम करना पड़ता है और ब्लड प्रेशर हाई होने की वजह से हमें अगले की बात सही तरीके से समझ नहीं आती, जिस वजह से हमारी बर्दाश्त कम हो जाती है और हमें गुस्सा आता है। तो भाइयों, हमने तो साबित ये हुआ कि भाई शैतान की वजह से बहुत कम लड़ाइयाँ होती हैं, ज़्यादा लड़ाइयाँ जिस्मानी बीमारियों की वजह से होती हैं, ज़्यादा लड़ाइयाँ जिस्मानी अनबैलेंस जो केमिकल्स होते हैं
ہمارے جسم میں، دماغ میں جو ہمارے کیمیکلز ہوتے ہیں، بلڈ میں جو ہمارے کیمیکلز ہوتے ہیں، ہمارا جو امائنو ایسڈ جو گلوکوز ہمارے جسم میں پایا جاتا ہے، اس میں جو کیمیکلز ہوتے ہیں وٹامن اے بی سی ڈی، اس کی کمی کی وجہ سے انسانی جو دماغ ہے وہ کبھی کبھی ان پیرالائز ہو جاتا ہے، جس وجہ سے لڑائیاں مقبول ہوتی ہیں۔ تو کافی ساری لڑائیاں رمضان المبارک میں ہو جاتی ہیں۔ انسان ہے، انسان خطا کا پتلا ہے، غلطی ہو جاتی ہے، زیادتی بڑا بھی کر سکتا ہے، چھوٹا بھی کر سکتا ہے، ہر بندے سے زیادتی ہو جاتی ہے۔ چونکہ معصوم صرف انبیاء ہوتے ہیں، انبیاء سے غلطی نہیں ہوتی، باقی سب سے غلطی ہو جاتی ہے۔ باپ سے بھی غلطی ہو سکتی ہے، وہ بیٹے کے ساتھ زیادتی کر سکتا ہے۔ تو یہ عید سے پہلے باپ کو چاہیے کہ وہ بیٹے سے کہہ دے کہ بھائی میں نے اب غلطی کر لی ہے، میں معذرت چاہ رہا ہوں، مجھے معاف فرما دو یار، مجھے معاف کر دو۔ اور اگر بیٹے سے غلطی ہوئی ہے تو وہ باپ کو کہہ دے کہ ابو جی مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، مجھے سمجھ نہیں تھی، بات سمجھنے میں غلطی ہو گئی ہے، مجھے معاف فرما دے، ٹھیک ہے۔ اور بھائی سے غلطی ہو گئی ہے، بہن سے غلطی ہو گئی ہے، مالک سے غلطی ہو گئی ہے، ملازم سے غلطی ہو گئی ہے، اور جو ماتحت طبقہ ہے اس سے غلطی ہو گئی ہے، یا جو سپیریئر طبقہ ہے اس سے غلطی ہوگی، تو ایک دوسرے سے معافی مانگ لو یار۔ عید اسی کی ہے جس کے دل سے حسد ختم ہے، جس کا دل صاف ہے، جو بالکل خوش خشحال ہے، جس نے اپنے گناہوں کو معاف فرما لیا، یعنی اپنے گناہوں کو معاف کروا لیا اللہ سے۔ یہ معذرت میں نے ایک لفظ غلط بول لیا، جس نے اپنے گناہوں کو اللہ سے معاف فرما لیا، اسی کی عید ہے بھائی۔ اور جس نے وہی پرانا بغض، وہی پرانی حسد، اپنے کینہ دل میں پالا ہوا ہے، تو اس کی عید نہیں ہے، کیونکہ اس کے گناہ ہی نہیں معاف ہوئے۔ وہ کس وجہ سے عید منا رہا ہے، کس کی عید منا رہا ہے؟ تو بھائیو، جو زیادتیاں، جو ہم سے غلطیاں ہو گئی ہیں، ان سے آؤ بھائی آج توبہ کرتے ہیں۔ رمضان میں ہو گئی ہیں، اس سے پہلے ہو گئی ہیں، ہم سب اس سے توبہ کریں اور اللہ سے معافی مانگیں، ٹھیک ہے؟ تو پھر اللہ پاک ہمارے گناہوں کو معاف فرمائیں گے اور ہمیں جنت میں جانے والا بنائیں گے۔ اکثر ہم نے دیکھا کہ بھائی آپس میں ناچاکیاں، آپس میں جو ناراضگیاں ہماری ہوتی ہیں، تو ہم اس کو جو ہے بڑا طول پکڑ جاتی ہے وہ ہماری ناراضگی، اور جس وجہ سے نہ اگلا بندہ جو ہے اس سے مستفید ہو سکتا ہے رمضان سے، نہ ہم ہو سکتے ہیں۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے؟ معاف کرنا ہے۔ اور ایک بات جو آپ سے میں کرنا چاہتا ہوں کہ آج 28واں روزہ ہے، اور آج رات تاک رات ہے، آخری تاک رات اس رمضان کی، یہ بھی لیلۃ القدر ہو سکتی ہے، اس میں بھی جاگیں، یہ بار بار نہیں آنی، اللہ سے معافی مانگیں کہ اللہ ہمیں معاف فرما دیں، ٹھیک ہے؟ اور کل جو دن ہے، امام شافعی کے نزدیک، امام شافعی فرماتے ہیں کہ جو تاک رات ہوتی ہے، اگر اس میں تم اس کے فیض و برکات حاصل نہیں کر سکتے، تو تم اس کے دن میں بھی اللہ کی جو ہے برکت کو ڈھونڈا کرو، اللہ کی جو پناہ لیا کرو، اللہ سے معافی مانگا کرو، اس کے دن میں بھی اللہ کی عبادت کیا کرو۔ اگر تم رات کو سو گئے ہو تو 29 میں جو روزہ ہے اس کی دن میں زیادہ سے زیادہ عبادتیں کریں، تو ہم جو ہے اپنے گناہوں کو بخشوانے والے بنیں۔ امید ہے، اللہ سے پوری امید ہے۔ اور ایک بات مجھے جو یاد آئی ہے، ابھی میں آپ کی گوش نظر کروں، ایک بہت پیاری حدیث آپ کے کانوں سے میں ابھی گزار رہا ہوں، اس پہ عمل کرنا ہے۔ بھائیو، اگر بڑے سے غلطی ہو گئی ہے، اللہ کے لیے معافی مانگ لو تم، اور معافی مانگ کے اپنے گناہوں سے شرمندہ ہو جائے کہ بھائی مجھ سے غلطی ہو گئی، یہ سب سے بڑی ندامت ہے، ٹھیک ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو پیاری حدیث سنانے والا وہ یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر صلح کرنے والا پہل کرے اور اس کی عزت کم ہو جائے تو قیامت کے دن وہ مجھ سے لے لے۔ تو عزت کم نہیں ہوتی، صلح کرنے سے، معافی مانگنے سے، بڑے کی یا چھوٹے کی بڑے سے عزت کم نہیں ہوتی، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گارنٹی دیتے ہیں کہ اگر عزت کم ہو جائے تو قیامت کے دن مجھ سے لے لینا۔ تو اس حدیث پہ عمل کرتے ہوئے ہم سب جو ہے آج توبہ بھی کریں کہ بھائی جو ہم ضد پار رہے ہیں، جو حسد پار رہے ہیں، اسے توبہ کرتے ہوئے ہم یہ دیکھیں بھائی ہاتھ جوڑ رہا ہوں، اللہ کے لیے صلح کر لو، جو بھی لڑے ہو صلح کر لو، اللہ کے لیے صلح کر لو۔ کس کی غلطی ہے بھول جاؤ، جس نے زیادتی کی چھوڑ دو، اللہ پاک اس کے بدلے تمہیں وہ طاقت بنائیں گے، وہ بڑی طاقت بنائیں گے کہ تمہارے سارے گناہ اللہ پاک معاف فرما دیں گے، اور تمہاری بات کوئی سنے گا بھی۔ یہ میری بات یاد رکھنا، آج اگر تمہاری بات کوئی نہیں سنتا، تم صلح کر کے دیکھ لو، تمہاری بات لوگ سنیں گے، اور جس سے تم صلح کر رہے ہو کل تم اسے ایک آواز دو گے، کل آپ نے اسے ایک آواز دینی ہے، اس نے لبیک کہنا ہے، جی بھائی فرمائیے، کیونکہ محبت پیدا ہوتی ہے، صلح سے محبت پیدا ہوتی ہے۔ تو عید اسی کی ہے جو اپنے گناہ بخشوا لے اور
خوش خوشحال رہے، اپنے رشتہ داروں سے ملے۔ تو فرمایا تھا، میں نے بتایا تھا کہ حدیث کا مفہوم ہے کہ بھائی اس بندے کی بھی بخشش نہیں ہے جو اپنے رشتہ داروں سے قطع تلقی کرے، جو مسلسل شراب پی رہا ہو، جو زانی ہو، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد جو حسد کینہ بغض دل میں رکھ رہا ہو۔ تو یہ جو 4 بندے ہیں ان کی بخشش نہیں ہے رمضان میں۔ ہم اپنی بخشش کروائیں، حسد کینہ بغض کو دل سے نکالیں، اور امید ہے کہ اس عید کی سب نے بہت اچھی تیاریاں کی ہوں گی۔ اللہ سب کی تیاریوں کو، اللہ سب کی یہ جو رمضان میں عبادتیں کی، دعائیں کی قبول و منظور فرمائے، اور اللہ پاک جو کہا سنا ہے اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ والسلام علیکم۔